خوبصورت نظر آنا چاہتا ہے، خواہ وہ لڑکا ہو یا لڑکی۔ گورا اور پرکشش چہرہ دوسرے لوگوں کو اٹریکٹ کرتا ہے۔ جوں جوں وقت گزرتا جا رہا ہے، حسین بننے کے خواہش مند افراد میں اضافہ ہی ہو رہا ہے۔ اسی وجہ سے بیوٹی پروڈکٹس کی مانگ میں بھی بہت اضافہ ہو گیا ہے، لیکن میں آپ کو یہی سجیسٹ کروں گی کہ بازاری مصنوعات سے بہتر قدرتی اور میڈیکیٹڈ اجزاء سے بنے نسخے، ٹوٹکے اور فیس بیوٹی ماسک ہیں۔ ان چیزوں کا رزلٹ بھی اچھا ہوتا ہے اور سائڈ افیکٹس بھی نہ ہونے کے برابر ہوتے ہیں۔ آج کی اسپیشل ویڈیو میں آپ کو ایسا بہترین فیس ماسک گھر پر ہی بنانے کا طریقہ بتاؤں گی جو ڈسپین کی گولی اور قدرتی اشیاء سے تیار ہوگا۔ صرف 15 منٹ میں آپ کو ملے گی دودھ یا سفید رنگت۔ کالی اور ساملی رنگت کے حامل تمام لڑکے اور لڑکیوں کے لیے یہ ایک حیران کن تحفہ ہے۔ اس سے پہلے کہ میں آپ کو اس امیزنگ ٹوٹکے کے انگریڈینٹس کے بارے میں ڈیٹیل سے بتاؤں، آپ پلیز میرا چینل سبسکرائب کر لیں، نیچے لگے ریڈ سبسکرائب بٹن کو دبا دیں اور اس کے ساتھ لگے بیل آئیکن کو لازمی پریس کریں تاکہ آپ کو میری ڈیلی نیو ویڈیوز سب سے پہلے مل سکیں۔ اور آپ نے ڈسپرین کی گولیاں لینی ہیں 3 عدد، شہد 1 چائے کا چمچ اور بادام کا پاؤڈر 1/2 چائے کا چمچ۔ طریقہ استعمال یہ ہے کہ ایک پیالی لے کر اس میں شہد ڈالیں اور شہد میں ڈسپرین کی گولیاں ڈال دیں۔ گولیاں جب شہد میں گھل جائیں تو اس میں بادام کا پاؤڈر بھی مکس کر دیں۔ ابھی سامیزے کو اچھی طرح 1 چمچ سے مکس کریں اور چہرے پر ہاتھوں کی مدد سے لگا لیں۔ تقریباً 15 منٹ تک چہرے پر یہ ماسک لگا رہنے دیں، اس کے بعد سادہ پانی سے چہرہ دھو لیں۔ ڈسپرین کی گولی عموماً سر درد ختم کرنے کے لیے استعمال کی جاتی ہے، لیکن آپ کو شاید یہ نہیں معلوم کہ یہ ٹیبلٹ 2-in-1 ہے، یعنی صحت اور حسن دونوں میں کارآمد ہے۔ شہد اینٹی بیکٹیریل ایجنٹ ہے، اسکن کمپلیکشن کو گلو دیتا ہے، اپنی سوتنگ اور موئسچرائزنگ کوالٹیز کی بدولت رنگت نکھارنے میں مددگار ثابت ہوتا ہے۔ بادام بہترین قسم کا اینٹی آکسیڈنٹ ہے، جلد کو نم، خوبصورت اور تر و تازہ بناتا ہے۔ ہفتے میں کم سے کم ایک بار یہ جادوئی فیس ماسک ضرور یوز کیا کریں۔ رنگت گوری اور چمکدار بنانے کے لیے ڈسپرین کی گولی کا فیس ماسک انتہائی حیرت انگیز اور پر اثر ہے۔ آپ ایک بار یہ فیس ماسک لگائیں اور آپ کو خود نمایاں فرق نظر آ جائے گا۔ ڈسپرین کی گولی میں کچھ بہترین قدرتی اجزاء کے ملاپ سے ایک نہایت پاورفل سکن وائٹنگ فیس ماسک تیار کیا ہے جو آپ کو شرطیا گوری رنگت دے گا۔ آج سے ہی یہ فیس ماسک ٹرائی کریں اور جادو دیکھیں۔ سو گائز، اگر آپ کو میری آج کی انتہائی یوزفل ویڈیو پسند آئی ہو، اتنی محنت سے ویڈیو بنائی ہے، ایک لائک تو بنتا ہے نا، اور دوسرا یہ کہ آپ ہمیں اتنی بڑی دنیا میں دوبارہ کیسے ڈھونڈیں گے، تو اس کا حل یہ ہے کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجئے اور اس بیل کے آئیکن کو کلک کر دیجئے، اس طرح ہمارے آنے والی تمام ویڈیوز آپ تک پہنچ۔ خوبصورتی میں گوری رنگت کو بہت اہمیت حاصل ہے، سفید رنگ بہت دلکش نظر آتا ہے۔ کیا آپ چاہتے ہیں کہ آپ کا رنگ اجلا سفید ہو جائے؟